لفظ لفظ و تو نے ایک جاپان درشا ہے لفظ لفظ و تو نے ایک جاپان درشا ہے مجھ سے ہی توجہ کر بس کھولنے والے لفظ لفظ و تو نے ایک جاپان درشا ہے مجھ سے ہی توجہ کر بس کھولنے والے دلن کی بات ہے سو پر محل کہی جائے دلن کی بات ہے سو پر محل کہی جائے شب جدائی چلو ایک غزل کہی جائے ملن کی بات ہے سو برمحل کہی جائے شب جدائی چلو ایک غزل کہی جائے ملال یہ ہے کہ اب وہ چبھن نہیں باقی ملال یہ ہے کہ اب وہ چبھن نہیں باقی جو اس نگاہ کا نیم البدر کہی جائے گاؤں پہ نہجوں کی روح بھرتی ہے ہر ایک گاؤں پہ نہجوں کی روح بھرتی ہے سو بات کیسے کوئی بھی اٹل کہی جائے سو بات کیسے کوئی بھی اٹل کہی جائے پھر اس کے بعد ہر ایک دور ہوگا ماں ہو یہ بات کہنی ہے تو آج کل نہیں جائے ہوگا نام یہ بات کہنی ہے تو آج کل نہیں جائے اس کے بعد ایک غزل کی کچھ اس کی جانا چاہوں گا کہ کیا تھا وصال بھی کیا تھا ہجر کیا تھا وصال بھی کیا تھا اور اس کا پیغام بھی کیا تھا میں تو تیرے بغیر کچھ نہ رہا میں تو تیرے بغیر کچھ نہ رہا تجھ کو میرا ملال بھی کیا تھا شیر گوئی سے اس کو رب نہ تھا شیر گوئی سے اس کو رب نہ تھا اس نے اپنا کمال بھی کیا تھا اس نے اپنا کمال بھی کیا تھا دیدہ عشق جا کے کہہ گیا دیدہ عشق جا کے کہہ گیا یوں تو اس کا جمال بھی کیا تھا دیدہ عشق جا کے کہہ گیا یوں تو اس کا جمال بھی کیا تھا ایک آسائش جنوں ہے بہت ایک آسائش جنوں ہے بہت وہ کرن کا بوال بھی کیا تھا ایک آسائش جنوں ہے بہت وہ کرن کا بوال بھی کیا تھا میں جو کچھ سا نہ بن سکا تو میں جو تجھ سا نہ بن سکا تو میں آپ اپنی مثال بھی کیا میں جو تجھ سا نہ بن سکا تو میں آپ اپنی مثال بھی کیا
يا رب.